عمران خان کون ہوتے ہیں جو بتائیں فیض حمید کا اوپن ٹرائل ہوگا یا نہیں؟ سما نیوز کی انتہائی باخبر سیکیورٹی ذرائع کے حوالے سے بریکنگ کے ادارے نے عمران خان کے اس بیان پر فوری رد عمل دیا ہے اور بیان جاری کیا ہے کہ عمران خان کون ہوتے ہیں جو بتائیں فیض حمید کا اوپن ٹرائل ہونا ہے یا نہیں۔ آگے سیکیورٹی ذرائع نے کہا کہ عمران خان کا ٹرائل ہوا تو تسلی رکھیں، اوپن ہی ہوگا۔ یعنی کہ آج کل جو باتیں چل رہی ہیں کہ عمران خان کو آرمی کورٹس میں دھکیلا جا سکتا ہے، تو وہاں پر ان سیکیورٹی ذرائع نے کہا ہے کہ عمران خان کا ٹرائل ہوا تو وہ تسلی رکھیں کہ اوپن ہی ہوگا، اور یہ اس بات کا بھی اشارہ ہے کہ ادارہ جو ہے وہ اس پر سختی سے کاربند ہے کہ اس پر زیادہ کوئی بات نہ کرے۔ یہ آرمی کا اندرونی معاملہ ہے، آرمی اس میں جو ہے وہ ان کا کورٹ مارشل کر رہی ہے، اس میں عمران خان کون ہوتے ہیں جو ہمیں بتائیں کہ ان کا اوپن ٹرائل ہونا چاہیے۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ جب عمران خان کا اوپن ٹرائل ہوگا تو پوری دنیا کو پتا چلے گا کہ عمران خان کیا کرتے ہیں اور کیا کرواتے رہے ہیں۔ آپ یہ ساتھ ہیڈ لائنز بھی دیکھ سکتے ہیں کہ سیکیورٹی ذرائع نے عمران خان کے بیان پر فوری رد عمل دے دیا ہے اور کہا ہے کہ عمران خان کون ہوتے ہیں۔ اب یہ باخبر سیکیورٹی ذرائع جو ہیں یہ کون ہیں؟ ظاہر ہے کہ یہاں پر آئی ایس پی آر کی جانب سے ہی یا کسی حاضر سروس جو ملٹری کا ترجمان ہے ان کی جانب سے ہی یہ سٹیٹمنٹ دیا گیا ہے اور انہوں نے رد عمل اس پر جاری کیا ہے کہ عمران خان کون ہوتے ہیں ہمیں بتانے والے کہ ملٹری جو ہے وہ اپنے سابق جرنیل کا کیسے جو ہے وہ کورٹ مارشل کرے۔ تو بتاتے چلیں کہ عمران خان نے ابھی حال ہی میں کچھ گھنٹے قبل بیان جاری کیا تھا کہ اگر فیض حمید 9 مئی میں ملوث ہیں تو ان کا اوپن ٹرائل کیا جائے اور سب کو پتہ لگ جائے گا کہ کون اس میں ملوث ہے۔ عمران خان نے کہا کہ یہ کوئی نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ نہیں کہ اس کو خفیہ رکھا جائے، یہ لوکل معاملہ ہے، اس لیے اس کا اوپن ٹرائل کرنا بہت ضروری ہے۔ ساتھ عمران خان نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ کبھی بھی اوپن ٹرائل نہیں کریں گے۔ تو یہاں اس کے بعد فوری طور پر سیکیورٹی ذرائع نے اس پر رد عمل بھی جاری کر دیا ہے اور عمران خان سے کہا ہے کہ وہ اس معاملے میں نہ پڑیں، اور یہاں پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر عمران خان کا ٹرائل ہوتا ہے تو وہ اوپن ہوگا اور پوری دنیا دیکھے گی کہ عمران خان کیا کچھ کرتے رہے ہیں۔